اور میں قولوں لا الہ الا اللہ. مسلمانوں یہ افضل ذکر ہے, چلتے پھرتے پڑھا کرو, یہ اتنی اللہ کا شان والا کلمہ مبارک ہے کہ اگر ترازو کے ایک پلڑے میں آسمان اور زمین رکھ دیے جائیں اور ایک میں کلمہ رکھ دیا جائے تو یہ بھاری ہو جائے. یہ اتنی شان والا کلمہ, اور اسی سے نجات ہے, اسی کے ذریعے فلاح ہے, اور یہی جنت کی مفتاح ہے. اسی لیے جتنے اولیاء اللہ بھی گزرے ہیں وہ سب یہی کہتے ہیں کہ ہمیں جو کچھ ملا ہے اسی کلمے سے ملا.